बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। दिल को छू लेने वाली तहरीर। अल्लाह पाक इंसान की नियत पर अजर अजीम अता फरमाते हैं। सैयद जद्दा एयरपोर्ट पर बैठा हुआ अपनी फ़्लाइट का इंतज़ार कर रहा था, जबकि इसके साथ ही इसका हमवतन दूसरा मिस्री हाजी भी बैठा हुआ था, जिसके चेहरे से आसूदगी छलक रही थी। दोनों हज के फ़राइज़ अदा करने के बाद वतन वापसी जाने वाले हाजियों में शामिल थे। अचानक सैयद के साथ बैठे हाजी ने एक लंबी सांस ली और अपना तारुफ कराया। मैं बिजनेसमैन हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरा 10वां हज है। अल्लाह पाक का मेरे ऊपर बड़ा फजल है और मैं समझता हूँ कि हर हज के बाद मुझे रब के ज़्यादा करीब होने का मौका मिला है। इसके बाद इसने इस्तफसराना नज़रों से सैयद की तरफ देखा, गोया जवाबन इसके तारुफ का मुंतज़िर हो। सैयद मुस्कुरा दिया और बोला, भाई मेरे हज का किस्सा कुछ ज़्यादा ही तवील और घंजलक है। मैं आपका सर खाना नहीं चाहता। कोई बात नहीं, एक तो हम यहाँ इंतज़ार के सिवा कुछ कर नहीं रहे, दूसरा यहाँ खाने की हर चीज़ बाहर से 20 गुना ज़्यादा महंगी है। बस एक सर ही तो खाने को फ्री में है। दूसरे हाजी अब्दुल बारी ने हंसते हुए कहा। सैयद ख्यालों में खो गया, गोया फैसला ना कर पा रहा हो कि अपनी कहानी को कहाँ से शुरू करे। मेरे भाई, मैं एक प्राइवेट अस्पताल में फिजियोथेरापिस्ट हूँ। सैयद ने आखिरकार बोलना शुरू किया। मैंने 30 साल अपनी तनख्वाह में से थोड़ी थोड़ी रकम कटवा कर इस हज की तैयारी की है। इस साल मेरे हज के अखराजात पूरे हो गए थे, जिन्हें मैं अस्पताल के फाइनेंस डिपार्टमेंट से लेकर निकला ही था कि एक खातून को देखा जिसका बेटा एक्सीडेंट में तकरीबन माजूर हो गया था, मगर पिछले 6 माह में मेरी अनथक मेहनत और प्यार और शफकत की वजह से वो 50% ठीक हो गया था, जबकि उम्मीद थी कि मज़ीद 6 माह के बाद वो मुकम्मल सेहतयाब हो जाएगा। इस खातून ने मुझे सलाम किया और दबे हुए लहजे में बताया कि वो लोग अस्पताल छोड़कर जा रहे हैं, शायद फिर हमारी मुलाकात ना हो, लिहाजा मैं आपको ढूंढ रही थी, जिस पर मुझे काफ़ी वक्त लगा। मुझे लगा जैसे वो मेरे इलाज से मुतमईन ना हो। मैंने पूछा, क्या आप मेरे तरीक़ा इलाज से मुतमईन नहीं हैं? मैंने इस खातून से सवाल कर दिया। वो कहने लगी, नहीं नहीं डॉक्टर साहब, ऐसी कोई बात नहीं है। आपने तो बच्चे को डॉक्टर के बजाय बाप बनकर संभाला है। मेरा तो रवा रवा आपको दुआएं देता है। आपने मेरे बच्चे में ना सिर्फ जीने की जू जगा दी, बल्कि अपनी ड्यूटी से हटकर इसको विज़िट किया और तोहफे तोहफ़े भी दिए, जिसके लिए हम मियाँ बीवी आपके बहुत शुक्रगुजार हैं। फिर आप अस्पताल छोड़कर क्यों जा रही हैं? मैंने हैरानी से पूछा, मगर वो मेरी बात का जवाब दिए बगैर मरीज के कमरे की तरफ चल दी। मैं सीधा एडमिन ऑफिस की तरफ गया और बच्चे का कमरा नंबर बताकर पूछा कि ये लोग अस्पताल क्यों छोड़ रहे हैं। वो छोड़ नहीं रहे, बल्कि इनको कमरा खाली करने का नोटिस दिया गया है। लड़के का वालिद जॉब से फारिग कर दिया गया है, जिसकी वजह से वो लोग अस्पताल के चार्जेस देने के काबिल नहीं, लिहाजा इनको कमरा खाली करने के लिए कह दिया गया है। मैं वहाँ से मैनेजर साहब के ऑफिस में गया और इनसे दरख्वास्त की कि बच्चे को इलाज जारी रखने की इजाज़त दी जाए, मगर मेरी बात अभी पूरी भी नहीं हुई थी कि मुदीर ने निहायत रखाई से कहा कि सैयद, ये एक प्राइवेट अस्पताल है,
کوئی چیریٹی ادارہ نہیں ہے، یہاں وہی علاج کرا سکتا ہے جو اخراجات کی سخت رکھتا ہے۔ مدیر کا دو ٹوک جواب سن کر جوں ہی میں مڑا تو میرا دایاں ہاتھ میری جیب سے ٹکرایا جس میں میرے حج کے پیسے رکھے ہوئے تھے۔ دفتر سے نکل کر میں نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا کہ اے اللہ، تو اچھی طرح جانتا ہے کہ مجھے تیرے گھرانے کا کس قدر شوق ہے، اور اب جب کہ میرا خواب ایک حقیقت بننے والا ہے تو اس بچے کی زندگی کا سوال کھڑا ہو گیا ہے۔ اے اللہ، میں مجبور ہوں مگر تو بے نیاز ہے۔ میں حج پہ نہ آ سکا تب بھی مجھے اپنے فضل سے محروم مت کرنا۔ میں وہاں سے سیدھا اکاؤنٹنٹ آفس میں آیا اور اس بچے کے اگلے 6 ماہ کے اخراجات جمع کرا کر اس کے ڈسچارج آرڈر کینسل کرا دیے۔ الحمدللہ میرا دل سکون سے بھر گیا تھا، مگر حج پہ نہ جا سکنے کی کسک اپنی جگہ تھی۔ پھر آپ نے جب اپنے حج کے اخراجات اس عورت کے بچے کے علاج کے لیے دے دیے تو آپ حج پر کیسے آ گئے؟ عبد الباری نے بے چینی سے سوال کیا۔ میں جب گھر آ کر لیٹا تو حج کے مناسک کا ایک ایک منظر میری نظروں میں گھوم رہا تھا۔ میں نے کئی بار بیت اللہ کا خیالی طواف کیا تھا، کئی بار لبیک اللہم لبیک کہتے مجمع کے ساتھ اپنی آواز ملا کر ان کا حصہ بن گیا تھا۔ پتہ نہیں کب میری آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہوئے اور میں بہتے آنسو کے ساتھ ہی سو گیا۔ میں نے دیکھا کہ میں بیت اللہ کا طواف کر رہا ہوں اور لوگ مجھے میرا نام لے لے کر حج کی قبولیت کی بشارتیں دے رہے ہیں۔ حجاجن مبرورن یا حج سید لقد حجت فی السماء قبل ان تحج فی الارض تعتق لنا یا حج سید۔ اے سید، اللہ نے تیرا حج قبول کر لیا، تو نے زمین سے پہلے آسمان پر حج کیا ہے۔ سبحان اللہ۔ ہمارے حج کی قبولیت کے لیے بھی دعا کرو۔ ایسی کیفیت میں فون کی گھنٹی نے مجھے جگا دیا۔ فون پر اسپتال کا مینیجر تھا جو کہہ رہا تھا کہ اسپتال کا مالک حج پر جا رہا ہے۔ وہ اپنے خاص معالج کے بغیر کبھی نہیں جاتا، مگر اس دفعہ اس کے معالج کی بیوی شدید بیمار ہو گئی ہے، جو بیوی کو اس حال میں چھوڑ کر باس کے ساتھ حج پہ نہیں جا سکتا، لہٰذا آپ کو ان کے ساتھ بھیجنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ آپ اپنی ضروری کاغذات اسپتال کے ایڈمن آفس پہنچا دیں۔ میں نے سب سے پہلے تو شکرانے کے نفل ادا کیے، پھر کاغذات آفس والوں کے حوالے کیے۔ یوں اللہ پاک نے مجھے اپنے گھر بلانے کا انتظام کر دیا۔ حج کے بعد اسپتال کے مالک نے مجھے میری خدمات کا معاوضہ دینا چاہا تو میرے آنسو نکل پڑے اور میں نے اس کو بتایا کہ اس نے مجھے حج کرا کر مجھ پر اتنا بڑا احسان کیا ہے کہ مجھے اپنا خادم بنا لیا ہے، لہٰذا میں نے جو بھی اس کی خدمت کی ہے وہ اس کے احسان کے مقابلے میں کچھ نہیں ہے، لہٰذا وہ معاوضے کی بات کر کے مجھے گناہگار نہ کرے۔ پھر میں نے اس کو سارا واقعہ تفصیل کے ساتھ سنایا، جس پر اس نے مکے سے ہی فون کر کے اس بچے کے مکمل علاج تک اسے اسپتال میں بلا معاوضہ رکھنے کے احکامات جاری کر دیے۔ اس خاتون کے شوہر کو اپنی ایک فیکٹری میں سپروائزر کی پوسٹ پر رکھ لیا اور اسپتال انتظامیہ کو میرے سارے پیسے مجھے واپس کرنے کے لیے کہہ دیا۔ یوں اللہ پاک نے مجھے فری میں حج کرا دیا۔ عبد الباری کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ اس نے اٹھ کر سید کا ماتھا چوما اور اسے مبارکباد دی اور کہا کہ میں سمجھتا تھا کہ میں نے 10 حج کر کے اللہ پاک کا بہت قرب حاصل کیا ہے، مگر آج مجھے لگتا ہے کہ میرے ایسے 1000 حج بھی تیرے اس ایک حج کے برابر نہیں۔ میں تو خود حج پر آتا رہا جبکہ تجھے تو اللہ خود ہی اٹھا کر اپنے گھر لایا ہے۔ سبحان اللہ۔ حاجی سید، اللہ پاک سے میرے حج کی قبولیت کی دعا بھی کر دو۔
اللہ تمہارے حج میں برکت دے۔ دوستوں، امید کروں گا آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔